अस्सलामुअलैकुम। फेस टू फेस विद आयशा बख्श में आपको खुशामदीद कहेंगे। मिनी बजट की मंजूरी के बाद अब इसके असरात का चैलेंज दरपेश है। IMF की शराइत में पेट्रोल पर आयद लेवी को 30 रुपए फी लीटर तक लेकर जाने की शर्त भी शामिल है। इसके असरात जारी हैं। इस सिलसिले में पेट्रोल की कीमतों में आज फिर इजाफे का इम्कान है। इससे पहले IMF के मुतालबे पर ही बिजली के निर्खों में फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में 4 रुपए 30 पैसे फी यूनिट का इजाफा किया गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान की परेशानी वजह है कि IMF के पास मजबूरी में जाना पड़ता है, लेकिन वुज़रा IMF की प्री कंडीशन पर मंजूर करदा बजट पर खुशियां मना रहे हैं। नेशनल पॉलिसी बन रही है, पार्लियामेंट बेखबर, और पार्लियामेंट को इसीलिए बेखबर रखा जा रहा है कि वो भी इस बात का एतराफ कर रहे हैं कि ये पार्लियामेंट है जाली। दूसरी जानिब सिंध के बल्दियाती बिल को लेकर तमाम अपोजिशन जमातें सरापा एहतजाज हैं। जमात इस्लामी का 2 हफ्तों से सिंध असम्बली के बाहर धरना जारी है, जबकि PTI, MQM और GDA भी आज फवारा चौक में एहतजाज कर रही हैं। अली जैदी ने ऐलान किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 27 फरवरी को हुकूमत सिंध के खिलाफ घोटकी से कराची तक लॉन्ग मार्च करेगी। याद रहे कि इससे कबल पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी भी 27 फरवरी को ही कराची से इस्लामाबाद तक लॉन्ग मार्च का ऐलान कर चुके हैं। सवाल ये पैदा होता है कि क्या सियासतें सिर्फ अपनी अपनी सियासत चमकाने के लिए एहतजाज और लॉन्ग मार्च के कार्ड्स खेल रही हैं, या फिर उनका मकसद कहीं अवाम को कोई रिलीफ दिलाना भी है। इन्हीं अहम निकात पर गुफ्तगू करेंगे। जो मेहमान प्रोग्राम में मुझे आज ज्वाइन कर रहे हैं, हुकूमत की नुमाइंदगी कर रहे हैं आफ्ताब जहांगीर साहब, मुस्लिम लीग नून से हिना परवेज भट्ट साहिबा प्रोग्राम में है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हैदर जमान कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। साथ ही हमारी कोशिश रहेगी कि अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान को भी ले सकें। आने वाले दिन यानी इतवार को वो भी एहतजाज धरना कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ उनके हुकूमत से मुज़ाकरात भी जारी हैं। आफ्ताब जहांगीर साहब, आपकी जानिब आ जाते हैं। आज मुत्तहिदा अपोजिशन की जानिब से भी एहतजाज किया गया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि सबकी जानिब से एहतजाजों की कॉल्स तो दी जा रही हैं, पेट्रोल की कीमत में इजाफा है, गैस की कीमत में इजाफा है, गैस का बहरान है, हमारे सामने एक के बाद एक जो अवामी ज़रूरत की शय है वो महंगी होती जा रही है। कोई भी अपने आप को देखने को राजी नहीं है। अवाम को पहला बड़ा रिलीफ तो आप लोगों ने देना है, आपकी हुकूमत ने देना है। बहुत शुक्रिया आयशा कि आपने अपने प्रोग्राम में मुझे मौका दिया बात करने का। मेरे दोनों साथियों को मेरा सलाम। देखिए, बात ये बिल्कुल आप सही बात कर रही हैं, और मैं हमेशा से इस बात को मानता हूँ कि जी जो काम जहाँ पे होना चाहिए उसको वहाँ पे होना चाहिए और संजीदगी के साथ होना चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल, अभी आपने तो एहतजाज की बात की, तो देखिए ये एहतजाज पहले पार्लियामेंट के अंदर हुआ, और इस जो सिंध के बिल के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ, और इसमें तमाम पार्टियाँ जो कि सिंध असम्बली के अंदर मौजूद हैं और जो सिंध असम्बली में नहीं है वो भी, और जो और स्टेक होल्डर्स हैं वो भी सब एहतजाज कर रहे हैं। और पीपल्स पार्टी की ये ख्वाहिश भी है कि वो इनके साथ बैठे और मुज़ाकरात करें, जैसे कि कल नासिर शाह साहब जमात इस्लामी के धरने में गए भी थे। तो जब आपका इरादा भी है, बात करने का इरादा भी है, आप कहते हैं कि आ जाएं हम बैठकर जो है इन चीज़ों को बेहतर कर लेते हैं, तो फिर इस बात को पार्लियामेंट में लेकर आने के बाद है जो पार्लियामेंट के अंदर जमातें PTI है, MQM है, और दूसरी जो जमातें GDA है, जो तो उनके साथ भी आप पार्लियामेंट में बैठ जाएं और एक मुश्तरका कोई कॉन्फ्रेंस वगैरह बुला के और उसमें तजावीज़ ले ली जाए और उसको बेहतर तरीके से कर ली जाए, क्योंकि ये बहुत बड़ी ज़रूरत है शहरी हुकूमत की, क्योंकि बग़ैर शहरी हुकूमत के फ़ायल होने के कोई काम हो नहीं सकता। क्योंकि हमें लोगों ने भेजा कौमी असम्बली के अंदर कि हम वहाँ पर जाके इस मुल्क की कौम के लिए बेहतर कानून साजी में मददगार साबित हो, लेकिन होता ये है उसके बरक्स कि अब हम लोग हमसे जो है गटर के ढक्कन डिमांड करने लगते हैं, तो वो यकीनन उसके उनके पास कोई चॉइस नहीं है, इस वजह से वो ये बात करते हैं। तो जब बल्दियाती निज़ाम बेहतर हो जाएगा, शहरी हुकूमतें आ जाएंगी और उनके पास इख्तियारात सही मानों में होंगे, तो ये मसाइल हल हो जाएंगे, ताकि ये कि फिर लोगों को ये शिकायत नहीं होगी, उनके लिए एक्सेस आसान होगा अपने मुंतखब नुमाइंदों तक। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, वो बात कह रहे हैं जो किसी दूसरे ने करनी है। अब सवाल आपसे ये है, पेट्रोल की कीमत में आज कितना इजाफा करने जा रहे हैं? IMF की डिमांड पर पेट्रोलियम लेवी आपको 30 रुपए तक बढ़ानी है। इस हिसाब से पेट्रोल 170 पर चला जाएगा। जब पेट्रोल 170 पर जाएगा तो नीचे तक सारा मामला खराब हो जाएगा। ये तो आपकी हुकूमत के हाथ में है। बिल्कुल आयशा,
بالکل ہماری حکومت کے ہاتھ میں ہے، لیکن جب ہم کسی سے بھی قرض لیتے ہیں، ہم جب مقروض قوم ہوتے ہیں تو پھر ہمیں ان کے شرائط کو بھی ماننا پڑتا ہے. یا تو پھر یہ تھا کہ اس قوم کو ہم سب کو ایک اتفاق کر لینا چاہیے تھا کہ ہمیں IMF کے پاس نہیں جانا، ہم نے کوئی نہ کوئی ایسا راستہ نکالنا ہے کہ جس سے ہمارے یہ جو جتنی بھی پریشانیاں ہیں وہ ختم ہو جائیں. لیکن کیونکہ ہوتا یہ میں پارلیمنٹ کے اندر، آپ کی جماعت کا تو مینیفیسٹو یہی تھا. عمران خان صاحب بطور اپوزیشن رہنما جتنی باتیں کرتے تھے، جتنے جلسے کرتے تھے، وہ کہتے تھے کبھی نہیں جائیں گے. بالکل صحیح بات ہے، وہ کہتے تھے کبھی نہیں جائیں گے، لیکن جب ان کے پاس حکومت آئی اور ان کے سامنے جو حقیقت کی پکچر سامنے آئی تو اس سے اندازہ آپ نے لگا لیا ہوگا کہ بغیر کسی کے پاس جائے گزارا نہیں ہے. کیونکہ عوام ہماری جو ہے وہ اس میں اکثریتی جو لوگ ٹیکس دینے کے قابل لوگ بھی ہیں وہ بھی ٹیکس نیٹ کے اندر موجود نہیں ہے. جب آپ ٹیکس نہیں دیں گے، آپ جب حکومت کے اوپر حکومت کے اور وسائل کیا ہوتے ہیں؟ حکومت کا سب سے مین جو وسائل کا ذریعہ ہے وہ ٹیکس ہے، وہ محصولات ہیں، وہ جو ڈیوٹیز کی مد میں جو وہ ٹیکس کی مد میں جمع کرتے ہیں، اس کے بعد وہ عوام کو ریلیف دینے کے لیے اس پہ خرچ کرتے ہیں اس پیسے کو. حکومت مجبور ہوتی ہے. اور میں اس کو ایسے کنکلوڈ کر لوں کہ حکومت مجبور ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. ہنا پرویز صاحبہ، بڑی آسانی سے حکومت نے منی بجٹ پاس کروا لیا، اپوزیشن کچھ بھی نہیں کر سکی ہے. پیٹرول کی قیمتیں، مہنگائی، آپ لوگ باتیں بہت کرتے ہیں مگر عوامی مسائل پر بھی آپ لوگوں کو موبلائز نہیں کر پا رہے. آخر وجہ کیا ہے؟ حکومت تو مجبور ہوتی ہے، یہ آج حکومت نے کہہ دیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں کہوں گی کہ منی بجٹ ان لوگوں نے پاس کروایا، اٹ واز اے بلیک ڈے فار ڈیموکریسی، کیونکہ یہ لوگ آ کے تالیاں بجا رہے تھے اور بڑی مبارکباد ایک دوسرے کو پیش کر رہے تھے، اور آپ نے ٹویٹر پہ بھی دیکھا ہوگا. لیکن اس سے بڑی ناکامی اس حکومت کی کوئی نہیں ہے کہ یہ ٹیکس لگاتی ہے، بلکہ اگر 350 ارب کے ٹیکس جو ختم کرتی ہے لوگوں پہ، تو اس پہ ان کو مبارکباد دینی یا شادیانے بجانے یا تالیاں مارنی مجھے سمجھ نہیں آتا. کہ عوام جو ہے، عوام کے اوپر یہ اور سختی کر کے اور مہنگائی کر کے، جیسے ابھی آپ نے بالکل صحیح کہا کہ پیٹرول کی شاید آج پرائس جو ہے 144 روپیز پر یونٹ پر لیٹر ہے، اور آگے دیکھا جائے تو پھر 5-6 روپے بڑھ رہی ہے، 150 روپیز پہ جا رہی ہے. پہلے تو ہم کہتے ہیں ان کے آنے سے سینچری جو ہے وہ کمپلیٹ ہوئی، اب 150 پہ پہنچ رہی ہے. اسی طرح مجبور ہے نا، مجبور ہے وہ. دیکھیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی تو پرائس بڑھ رہی ہے نا. دیکھیں فواد چودھری صاحب کی ٹویٹس کھول کے دیکھیں. فواد چودھری نے کہا تھا کہ انٹرنیشنل پرائسز جو مارکیٹ میں بڑھتی ہیں اس کے 2 مہینے کے بعد افیکٹ آتا ہے. تو مجھے یہ بتا دیں کہ ابھی تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں جب پرائسز گرتی بھی ہیں، ہماری تو کمی ہوتی نہیں، یہ تو اوپر جاتی ہیں. لیکن سب سے امپورٹنٹ بات جو میں سٹارٹ کرنا چاہتی ہوں، میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ نے اپنا شو سٹارٹ کیا نیشنل سیکیورٹی پالیسی. نیشنل سیکیورٹی پالیسی وہ ہوتی ہے جس میں ساری پارٹیز کی متفق رائے ہو، پارلیمنٹ میں وہ پالیسی آئی. جیسے آپ نے دیکھا کہ نواز شریف کے ٹائم میں نیشنل ایکشن پلان تھا، اور وہ نیشنل ایکشن پلان اس لیے تھا کہ وہ پارلیمنٹ میں لایا گیا، اس کو ساری جماعتوں نے اس پہ اپنی رائے دی اور پھر وہ آیا. ابھی نیشنل سیکیورٹی پالیسی پہ معید یوسف صاحب کہتے ہیں کہ اگر جو ہے اپوزیشن کی پارٹیز مانتی ہیں نہیں مانتی تو ہم دیکھیں گے. انہوں نے کہا متفقہ پالیسی ہے. First of all, it should have been brought to parliament. All parties کی opinion should have been taken on board. آپ کی قائمہ کمیٹیز میں نہیں آیا یہ وہاں پر؟ یہ آیا ہی نہیں پارلیمنٹ میں. یہ پارلیمانی کمیٹی میں آیا تھا، اس میں یہ لوگ حاضر ہی نہیں ہوئے. عائشہ یہ اس پارلیمانی کمیٹی کے اندر جب یہ لے کر آئے تھے حاضر ہی نہیں ہوئے. It should have been brought into the parliament. خالی پارلیمنٹری کمیٹیز میں نہیں، پارلیمنٹ کو مجھے نہیں پتا. What I know, انہوں نے اپوزیشن کو آن بورڈ نہیں رکھا for the national security policy. First of all, نیشنل سیکیورٹی پالیسی وہ ہوتی ہے جس میں ساری پارٹیز آن بورڈ ہو. تو اس کو پارلیمنٹ میں لانا چاہیے تھا، اور اس کو ساری پارٹیز کیا اس پہ رائے لینی چاہیے تھی، اور پارلیمنٹ کو ایک فورم بنانا چاہیے تھا. اور دیکھیں یہ تو عمران خان صاحب نے خود کہا کہ نیشنل سیکیورٹی سب سے زیادہ اکنامک سیکیورٹی ہوتی ہے. تو ان کے آنے سے انہوں نے اسٹیٹ بینک کو گروی رکھا. ابھی آپ کہہ رہی تھی کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا میں IMF سے قرضے نہیں لوں گا، خودکشی کر لوں گا. یہ عمران خان صاحب نے خود کہا تھا، جھوٹے وعدے کیے. انہوں نے اسٹیٹ بینک کو گروی رکھا. دوبارہ آٹے کا کرائسس پیدا ہو رہا ہے. یوریا کی بوری جو ہے
2700 रुपीस पे जा रही है। खाद जो है इनने स्मगल कराई, आटे की किल्लत पैदा हो रही है। और मैं आपको एक दो चीजें और बताती चलूं, वो अभी इसके बाद में करूंगी। तो नेशनल सिक्योरिटी होती है इकोनॉमिक सिक्योरिटी। चले मैं वापस हम लोगों ने एक सेकंड आयशा मुझे कंप्लीट करने दे। हम लोगों ने 2025 का विजन दिया, हमारे टाइम में जीडीपी 5.8 था। आप लोगों ने क्या किया? आप लोगों ने एक हिडन एजेंडा के तहत आप लोगों ने फॉरेन फंडिंग भी ली, स्टेट बैंक को गिरवी भी रखा, आप लोगों ने आईएमएफ से लोन भी लिया, हद तरीन कर्जे लिए और मुल्क को कुछ डिलीवर नहीं किया। एक्सेप्ट आज एक और स्कैंडल आया आप लोगों का, जो सालम सरगोदा रिंग रोड का नदीम अफजल चंद साहब ने बताया है कि रिंग रोड वाला जो स्कैंडल है उसको भी डीरूट किया गया ताकि आपके जो लोग हैं वो और पैसे बनाए। तो मुझे ये बता दें, बुजदार साहब के स्कैंडल आ रहे हैं, चीनी के स्कैंडल आ रहे हैं, आपके एटीएम माफियाज के, अभी सालम सरगोदा रिंग रोड का स्कैंडल आ रहा है। तो इसके ऊपर क्या पब्लिक करें ना, फिर आप लोग इसके ऊपर व्हाइट पेपर्स लेकर आए, पब्लिक करें इन चीजों को। मैं हैदर जमान कुरैशी साहब लेके आएंगे। अभी तक इन्होंने ये क्यों नहीं नैब के केसेस स्टार्ट करते, ये क्यों नहीं एफआईए वो तो नैब का काम है ना, इन्होंने थोड़ी करना है। हैदर जमान कुरैशी साहब आप तो एहतसाब के नारे पे आए थे। अच्छा, तस्लीम कर लिया है वजीर आजम ने कि एहतसाब में नाकाम रहे। हैदर जमान कुरैशी साहब, अभी हमारे सामने आफ्ताब जहांगीर साहब ने हुकूमत की मजबूरियां गिनवा दी कि हुकूमत मजबूर होती है। आईएमएफ से कर्ज लेने के अलावा कोई ऑप्शन इस हुकूमत के पास मौजूद था? जो वहां पर स्टेट बैंक और ये मिनी बजट के बिल्स आए, अपोजिशन भी मौसर नहीं रह पाई, उसके ऊपर बात होती, रोका जा सकता। क्या हुकूमत के पास भी कोई और ऑप्शन था? अवाम को रिलीफ दे सकती थी किसी तरह? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आयशा। देखिए, ये एक अमूमी तौर पे अगर ये बात कर दी जाए, ऑपोजिशन मुकम्मल तौर पे नाकाम हो गई है। पीटीआई एमएफ बजट जो कि यकीनन इस हुकूमत ने पास करवाया, तो मैं समझता हूँ कि ये दुरुस्त नहीं है। और मैं आपको 4-5 चीज़ें गिनवा देता हूँ जो कि फाइनेंस बिल जो टेबल किया गया और जो फाइनेंस बिल बुलडोज करके पास किया गया, उसमें से ऑपोजिशन ने उनको डिफीट करवाया। नंबर 1, जो इन्होंने नान, ब्रेड और शीरमाल और रस्क और इनके ऊपर तंदूर के अलावा जो बेकरियों में, स्वीट शॉप्स पे, आपके किराने की दुकानों पे मिलते थे, उनके ऊपर भी इन्होंने जीएसटी लगा दिया था। बच्चों के फार्मूला मिल्क के ऊपर लगा दिया था। इसी किस्म की 3-4 और चीज़ें हैं जो आम आदमी को डायरेक्टली इम्पैक्ट करती थी, उनको इनको विड्रॉ करना पड़ा। और सेनेट की जो फाइनेंस कमेटी है उसने भी भरपूर अंदाज में इसके ऊपर अपना कमेंट दिया और फिर इवेंचुअली नेशनल असेंबली में ऑपोजिशन ने, क्योंकि देखिए फाइनेंस बिल को पढ़कर उसमें से बहुत सारी चीज़ें हमने आवाम तक पहुंचाई एज ऑपोजिशन, और यही वजह है। लेकिन उसके बावजूद हम समझते हैं कि कई सौ अरब के टैक्सेस जो हैं वो आवाम पर लगाए गए हैं और जिसका ढोल पीट रहे थे और लुडी डाल रहे थे, ये इनको आगे बल्दियाती इंतखाबात में और इलेक्शन में नजर आएगा। दूसरी बात, हुकूमत किसके हाथों मजबूर है? ये जो एक मंत्रा बन गया है आपके प्रोग्राम में भी, बाकी जगह भी, कि हुकूमत आईएमएफ के हाथों मजबूर है। आयशा, आईएमएफ का जो प्रोग्राम है, मैंने तो पढ़ा है, आपके साथ प्रोग्राम भी किए। जुलाई में जब ये साइन हुआ फाइनली, मैंने आपको तब भी कहा था कि इन्होंने 200 रुपए का पेट्रोल करना है और कमिट किया हुआ है। अब ये जब आईएमएफ को कमिटमेंट्स देते हैं, उस वक्त आईएमएफ इनको ये नहीं कहती कि तेल महंगा करें, आईएमएफ इनको ये नहीं कहती कि बिजली महंगी करें। आईएमएफ इनको ये कहती है कि आप अपने लॉसेस कम करें। अगर आप अपने लॉसेस नहीं कम कर सकते, बिजली के, गैस के, जो इन्होंने कहा था हम सर्कुलर डेट को कम करेंगे, हम प्राइवेटाइजेशंस करेंगे, हम सिक यूनिट्स को वाइब्रेंट एंड फाल कर देंगे, जबकि इनकी हुकूमत में रेलवे का खसारा स्काई रॉकेट कर गया, स्टील मिल की क्या हालत है, बाकी स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज ब्लीड कर रही हैं। असद उमर साहब हमें भाषण देते थे, वो किधर गई वो 350 स्टेट एंटरप्राइजेज जिनको इन्होंने वायबल करना था? तो आईएमएफ ये नहीं कहता कि पीडीएल लगाएं पेट्रोल पे। बिल्कुल मैं चैलेंज करता को भी, आप शौकत तरीन को बिठा दें, मुझे कहीं आईएमएफ के साथ जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हुआ है वहां दिखा दें कि आप पेट्रोल को टैक्स करेंगे। साहब, यहाँ तो बिजली का टैरिफ भी हर महीने बढ़ रहा है, तो ये फिर आप लोग तो कुछ भी नहीं रोक पा रहे अगर वो भी नहीं कहते हैं, और हुकूमत हर महीने बिजली टैरिफ किसी न किसी मद में ऊपर लेके जा रही है।
नहीं, हम क्या चाहते हैं आपके हम तरबेला और मंगला डैम पर जाकर कंटेनर लगाकर इस मुल्क की और बिजली और गैस या बंद कर दें? हम उसके ऊपर आवाज़ उठा रहे हैं, हम उसके ऊपर अवाम की जो तर्जुमानी कर रहे हैं, हम पार्लियामेंट के अंदर भी कर रहे हैं, बाहर भी करने जा रहे हैं। बट जो पॉइंट मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, ये किसके हाथों ब्लैकमेल हो रहे हैं? ये एटीएम्स के हाथों ब्लैकमेल हो रहे हैं। ये आटा, चीनी, फर्टिलाइजर और मुख्तलिफ माफिया के हाथों हो रहे हैं, अद्वियात माफिया के। अब मैं आपको एक बड़ी सिंपल मिसाल देना चाहता हूँ, मुझे पता है शायद आपको जल्दी से ब्रेक भी लेनी होगी। ये जो फरमा रहे हैं कि हम इनके हाथ मजबूर हैं, नहीं ये बिल्कुल ज़मीर मजबूर। हैदर साहब, ये तो परवेज खटक के हाथों ब्लैकमेल हो रहे हैं। ऑपोजिशन की बात तो दूर से कर ले, परवेज खटक की इमरान खान साहब ने खुद कह दिया कि मुझे ब्लैकमेल ना करें। जो अवामी नुमाइंदे हैं वो परवेज खटक खुद इनको ब्लैकमेल कर रहे हैं। जी हैदर साहब मुकम्मल कर लें। मुझे बात तो मुकम्मल कर लेने दें। ये अपनी नालायकी, अपनी इनकॉम्पिटेंस, अपनी जो है केयरलेसनेस, कैलसनेस के हाथों मजबूर हैं। मुझे बताएं, आईएमएफ ने कहा था कि 1 लाख गाड़ी मरी में घुसा दें। मुझे बताएं, आईएमएफ ने कहा था कि खाद की शॉर्टेज क्रिएट कर दें, जिसका नतीजा मैं भी आपको बता दूं, क्योंकि आप प्रोग्राम रिकॉर्ड करके तो रख लेती हैं। आपकी गंदम की जो फसल है वो 20 से 25% जो टारगेट है उससे कम होनी है। आपकी सर अभी तो हम बम्पर क्रॉप्स का मंत्रा सुन रहे हैं कि हमारी बेसिक क्रॉप्स जो हैं वो बम्पर हैं। आपको मैंने पहले ही कहा था 200 का इन्होंने पेट्रोल करना है। और इसी तरीके से मैं आपको बता रहा हूं कि गंदम की एक्सट्रीम शॉर्टेज आ रही है। आप 3 से 4 मिलियन टन ब्रेक आपका अरब डॉलर आपका फूड इंपोर्ट्स में चला जाएगा। और उसके बाद सुन लें, उसके बाद ये फरमा रहे हैं कि हम जो है गरीब आदमी के लिए हम एग्जेम्पशंस, कैसे एग्जेम्पशंस? शौकत तरीन साहब कहते हैं एग्जेम्पशंस, आईएमएफ कहता है एग्जेम्पशंस खत्म करो। लेकिन वो ऐसी होली काउज हैं, ऐसे इनके मजबूर लोग हैं जो रिंग रोड्स में हैं, जो इधर उधर इनकी माफिया है, कि इन्होंने रियल एस्टेट को तमाम एग्जेम्पशंस दी हैं। यानी आयशा, आप और मैं 35% टैक्स दें, हिना टैक्स दे, गरीब आदमी टैक्स दे, मोबाइल। ठीक है सर, बहुत सी वैलिड पॉइंट्स आ गए। एक ब्रेक लेनी है। आफ्ताब जहांगीर साहब, ये जितनी बातें कुरैशी साहब कह रहे हैं, आपके भी इल्म में है कि आप लोग कहां कहां कॉम्प्रोमाइजेस कर रहे हैं। एक ब्रेक के बाद गुफ्तगू आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। इस वक्त हमारे साथ अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान साहब भी मौजूद हैं, एहतजाज कर रहे हैं सिंध का जो बल्दियाती कानून आया उसे लेकर। हाफिज साहब बहुत शुक्रिया। अपोजिशन की जो बाकी जमातें हैं वो आज एहतजाज कर रही हैं, अलामती धरना भी 2 घंटे का दिया है। आप लोग को भी इशू इसी मुतालिक है, आप लोगों को भी एतराज़ है इस कानून पर, मुश्तरका एहतजाज क्यों नहीं कर पा रही हैं आप तमाम जमातें? मकसद एक है तो मिलकर क्यों नहीं? नहीं, वो तो मिलकर आज 1.5 महीने बाद जागे हैं ना, तो हम इनका इंतजार तो नहीं कर सकते थे। हमने तो शहर भर में एहतजाज किया, हजारों कॉर्नर मीटिंगें की, कराची बचाओ मार्च किया हजारों लाखों लोगों का। और अब हम 16 दिन से यहाँ धरना दिए बैठे हैं। इस धरने का प्रेशर हुकूमत पे भी पड़ा है और लगता है अब अपोजिशन पे भी पड़ गया है कि उन्हें भी एहतजाज करना पड़ा। और 2 घंटे का अलामती धरना, असल में पीपल्स पार्टी में वही अपोजिशन ही है। और अगर ये मतलब जुबानी जमा खर्च से आगे निकल कर कुछ कर रहे होते ना, तो आज ये हालत ना हो। असल बात यह है कि ये कानून जो है 2013 से भी बदतरीन कानून ये लेकर आ गए। 2013 में एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी की इत्तेहादी हुकूमत जो एक्ट लेकर आई थी, उसने 80% वसाइल, इसमें जो वो थे ना इदारे और वसाइल, उस पर कब्जा कर लिया था। कानून में जो 20% था उस पर एक्सपीरियंस किया है 2001 से 2009 तक। और 4 साल नेमतुल्लाह खान साहब की मेयरशिप थी और उन्होंने इस शहर को डेवलप किया था। वफाकी हुकूमत में थी और मुश्किलात भी बहुत थी, लेकिन इसके बावजूद हमने ग्रास रूट लेवल पर काम किया और जो इख्तियारात भी कराची डेवलपमेंट, अगर यही मेयर के इख्तियार से निकाल लेंगे, पानी और सीवरेज बोर्ड उसको भी ले लेंगे, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट भी ले लेंगे, और मेयर के इख्तियार से निकाल लेंगे, पानी वाटर एंड सीवरेज बोर्ड उसको भी ले लेंगे, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट भी ले लेंगे और आप जो है वो तालीम भी ले लेंगे, सेहत भी ले लेंगे और ट्रांसपोर्ट में भी उसका अमल दखल नहीं होगा, तो मेयर करेगा क्या? इसलिए हम बहुत सीरियस नोट के साथ, ये शहर कराची पूरे मुल्क की मईशत में कंट्रीब्यूट कर रहा है, बड़ा हिस्सा है इसका। ये मेगा सिटी है, 3 करोड़ से ज्यादा लोगों का शहर है और इस शहर के साथ ये सलूक है कि इसमें ट्रांसपोर्ट गवर्नमेंट की चलती ही नहीं है। यहाँ पर जो है सर्कुलर रेलवे चलती थी, बंद हो गई। यहाँ की जो ट्रांसपोर्ट कारपोरेशन थी वो खत्म हो गई।
ہم تو نیچے کی طرف جا رہے ہیں. یہاں پر تو جو ہے کوئی سسٹم ہی نہیں ہے, ماس ٹرانزٹ پہ کام ہی نہیں ہو رہا. KCR کراچی سرکولر ریلوے پہ جعلی افتتاح ہوا ہے. K4 منصوبہ, آخری منصوبہ نعمت اللہ خان صاحب 2005 میں K3 مکمل کیا. اس کے بعد ان سب لوگوں نے مل کر ایک بوند کراچی میں پانی کا اضافہ نہیں کیا, بلکہ ٹینکر مافیا کو مسلط کیا. تو ان جرائم میں یہ سب جماعتیں شامل ہیں. اس وقت بھی جو جماعتیں اپوزیشن میں سندھ میں ہیں وہ وفاق میں حکومت میں ہیں, اور ان وفاقی حکومتی جماعتوں نے مردم شماری میں کراچی کو آدھا کر دیا. کوٹا سسٹم غیر معینہ مدت کے لیے بڑھا دیا. کراچی کے لیے صرف زبانی جمع خرچ اور 1100 ارب روپے کے پیکج کا اعلان کیا, اور کراچی میں کوئی چیز ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی. اس لیے یہ سارے کراچی کے لحاظ سے تو بالکل ایک ہی پیج پر ہیں. لہذا جماعت اسلامی بالکل ایک ڈیفرنٹ پارٹی ہے. ہم نے اس شہر کی تعمیر و ترقی میں کردار ادا کیا ہے. ہمارے میئرز تاریخی ایماندارانہ طریقے سے ڈیولپمنٹ اس شہر کی ہے. حافظ صاحب, سندھ حکومت کہتی ہے کہ وہ جماعت اسلامی کے مطالبے پر 2001 والا قانون تو نہیں دے سکتی. سر, آپ کے مذاکرات ہو رہے ہیں حکومت سے, کس حد تک آپ کی بات سنی گئی ہے؟ سندھ حکومت نے آپ کے کوئی مطالبات مانے ہیں؟ ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے آپ کے ساتھ مذاکرات میں؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ 2001, 5, 9, 13 اور 18 اور 21 کا مسئلہ نہیں ہے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں, ہم نے ایک مطالبہ دیا میئر کا انتخاب براہ راست ہونا چاہیے. اس میں کیا پریشانی ہے؟ دنیا میں ہر بڑے شہر میں یہ کام ہوتا ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ 15 سے 20 ہزار کے ایوریج آبادی پہ بنائی ہے, کراچی میں 65,000 ایوریج پہ کیوں بنا رہے ہیں؟ ہم نے کیا قصور کیا؟ یہ کہ ہم ٹیکس دیتے ہیں, ہم ریونیو جنریٹ کرتے ہیں, ہم تو پورٹ سٹی ہیں بھائی, ہم سب کچھ کرتے ہیں. لیکن آپ ہمارے ساتھ یہ سلوک کیوں کر رہے ہیں؟ یہ جائز بات ہے. ہم کہتے ہیں تمام ادارے میئر کے ماتحت ہونے چاہیے, اور سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا نظام ہونا چاہیے جو آئین ہم سے کہتا ہے. تو ہم نے جتنے مطالبات کیے ہیں وہ جائز ہیں, قانونی ہیں, اور اداروں کے ڈیوالو کرنے. انفارچونیٹلی اس کے اوپر چونکہ پہلے کوئی رد عمل, جو پارٹیاں یہاں پر برسر اقتدار تھیں جن کا مینڈیٹ تھا اور ہے, انہوں نے کوئی رول نہیں پلے کیا, اس لیے پیپلز پارٹی کو ہمت بنتی رہی. مذاکرات میں ہم نے یہی ترتیب بنا کر ان کے ساتھ بات چیت کی ہے. انہوں نے اس کو نوٹ کیا, ہم نے بھی نوٹ کیا. وہ اگر ڈیلے کریں گے اپنا نقصان کریں گے. ہم تو یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, اور ہمارا کل شارع فیصل پر ایک بہت بڑا مارچ ہوگا. شارع فیصل بند ہو جائے گی, اور ہم تو اب یہاں پر نمائشی اقدامات کرنے کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے. حافظ صاحب, کم سے کم کس اقدام تک ہو جانے پر جماعت اسلامی کا دھرنا ختم ہو سکتا ہے, یا پھر آپ کی مستقبل کی اسٹریٹجی کیا ہے اگر حکومت نہیں سنتی آپ کو؟ دیکھیں, اسٹریٹجی تو یہ ہے کہ ہم مذاکرات بھی ہم نے اس جھانسے میں نہیں آئے. انہوں نے کہا آپ دھرنا مؤخر کریں, ہم نے کہا نہیں, دھرنا اور مذاکرات ساتھ چلیں گے. بہت کلیئر بات ہے, ہم یہاں کسی فیس سیونگ کے لیے نہیں بیٹھے. ہوتا ہے نا کہ بھوک ہڑتالی کیمپ پہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اور جوس پلا کے گزرا جو ہے وہ بھوک ہڑتال ختم. ہم اس لیے نہیں بیٹھے ہوئے, ہم کراچی کے مستقبل کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, ہم اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارے بچوں کی قسمت میں یہی چنکیاں, یہی دھکے, یہی بائکیں ہیں. بس ہمیں نہیں مل سکتا ماس ٹرانزٹ پروگرام, تو ہم اس لیے کہتے ہیں کہ امپاور کریں. بنیادی بات یہی ہے کہ شہر کے ادارے شہر کی حکومت کے پاس ہونے چاہیے, چاہے وہ کسی کے لیے ہو. ہم جماعت اسلامی کے لیے نہیں بیٹھے, ہم میئر نہیں ہیں ابھی. یہ تو پیپلز پارٹی کا میئر بن جائے, MQM کا بن جائے, جماعت اسلامی کا بن جائے, ہمیں کوئی اس سے مسئلہ نہیں ہے. ہم میئر کے پاور اور بلدیاتی حکومت جو آئین کی 140 ہے, تو ہم نے جو فہرست دی ہے اس میں ایک چیز بھی یہ بتا دیں کہ جو لاجیکل نہ ہو, تو ہم پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہیں. تو ہم بالکل تمام ادارے شہر کے لینا چاہتے ہیں, ایک ایک کر کے اس پہ بات کر رہے ہیں, اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم یہاں سے سکسیسفل اٹھیں گے. بہت بہت شکریہ حافظ نعیم الرحمان صاحب ہمیں جوائن کے لیے. حیدر زمان قریشی صاحب, آخر اعتراض کیا ہے سندھ حکومت کو؟ لاجیکل وہ پوائنٹس رکھ رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اگر اندرون سندھ آپ لوگ 20,000 پر ایک یونین کاؤنسل بناتے ہیں تو کراچی کے اندر 65,000 پہ کیوں؟ منی پاکستان ہے, اتنا بڑا شہر ہے, جتنے وہاں کام کی ضرورت ہے. پیپلز پارٹی کا تیسرا دور ہے, اس وقت تمام سیاسی جماعتیں آپ کی حکومت کے خلاف کھڑی ہیں. جو بلدیاتی قانون بنایا ہے اس پر سب کو شدید اعتراض ہے. آپ قومی اسمبلی میں احتجاج کرتے ہیں, صوبے میں بات سننے کو تیار نہیں اپنی اپوزیشن کی. بہت اچھا سوال ہے, اور بڑا لمبا انہوں نے اظہار خیال کیا حافظ نعیم الرحمان صاحب نے. ہم ان کا بڑا احترام کرتے ہیں. اتنا ہی جوش و جذبے سے وہ پشاور کے میئر کے لیے, جہاں وہ PTI کے ساتھ ہینڈ ان گلو تھے, اور سینٹ میں ان کے سراج الحق صاحب جب حکومت کو ضرورت ہوتی ہے وہ ووٹ بھی دیتے ہیں, وہاں بھی یہ بات کیا کریں. اور بہت ساری باتیں سیاق سباق سے ہٹ کے, وہ نعمت اللہ خان صاحب کا زمانہ یقیناً ان کو یاد ہے, لیکن وہ یہ بھی بتائیں کہ نعمت اللہ خان صاحب کے زمانے کا, عامر کے زمانے کا وہ جو آرڈیننس ہے, جو قانون ہے بلدیاتی, وہ تو اس وقت چاروں صوبوں میں تھرو ڈفرنٹ لیجسلیٹو میجر انہوں نے نافذ کر دیا تھا. پنجاب میں بھی وہی تھا, KP میں بھی وہی تھا, سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا, اس کے اوپر سپریم کورٹ کی بھی ججمنٹس آئیں,
और उसके बाद KPK ने अपना कानून बनाया जो बिल्कुल मुशर्रफ के कानून से मुताबिकत नहीं रखता। पंजाब ने अपना कानून बनाया मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत में, जिसको अब मौजूदा हुकूमत ने उसको अंडू करके एक अपना नया कानून ले आए हैं, और ना पुराना और ना मौजूदा पंजाब में जो कानून है उसका बिल्कुल उसके साथ कोई ताल्लुक और वास्ता भी नहीं है जो मुशर्रफ का कानून था, यानी जिसको ये वापसी चाह रहे हैं कराची में, क्योंकि इन्होंने मौजें लूटी हैं इन्होंने। और MQM ने ये 2001 से लेकर वो 10 साल का जो इक़्तिदार है, देवर हैंड कुरैशी इन साहब, ग्लव। कताए कलामी की माजरत, बराह रास्त मेयर के इंतखाब पर क्यों एतराज है? उन्होंने तो आपके 13 के कानून को भी बदतर कानून कहा जो आपने और MQM ने मिलकर बनाया। सवाल तो यही ना कि आपके पास कंटिन्यूटी ऑफ गवर्नमेंट है, सिंध में तीसरा दौरे हुकूमत है, आप एक सॉलिड कानून बना के उसको तीनों अदवार में नहीं चला सकते थे? ये कहाँ इनमें लिखा हुआ है कि बराह रास्त मेयर का जो है वो लाजमी सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट को बनाना है? यानी आपने उन लोगों को डिसएनफ्रेंचाइज करना है कि जिनको काउंसलर्स को मेयर जो बल्दियाती नुमाइंदे इलेक्ट होंगे उनके पास वो पावर भी ना हो कि वो अपने मेयर की अकाउंटेबिलिटी कर सकें। आप एक सदारती सॉर्ट ऑफ निज़ाम लाना चाहते हैं कि मेयर का इलेक्शन वो बंदा लड़ ले जिसको कोई भी वोट दे दे बाहर से, जिसकी ना ग्राउंड पे रियलिटी हो, यानी कोई सियालकोट से भी आके जो ये कानून चाहते हैं। मुज़ाकरात करें ना कुरैशी साहब, आपकी क़यादत पंजाब की यहाँ पर जमात इस्लामी की लीडरशिप से मुलाकातें कर रही है वहाँ उनके धरने को खत्म करवाने के लिए, जब आप उनकी बात सुनने को तैयार नहीं, आप असेंबली के अंदर अपनी ऑपोजिशन को सुनने को तैयार नहीं, फिर कौन सी जमहूरियत? आप मेरी भी बात सुनने को थोड़ा तैयार हो जाए ना। मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं उनसे बात कर रहा हूँ, हम उनसे बात कर रहे हैं, नासिर शाह साहब बात कर रहे हैं। आपको मैं ये बताना चाहता हूँ, आपके व्यूअर्स को, ये वाहिद कानून है लोकल गवर्नमेंट का पूरे पाकिस्तान में चारों सूबों में जहां बिगेस्ट रेवेन्यू जो एक सूबाई हुकूमत का है अंडर 18th अमेंडमेंट, वो प्रॉपर्टी टैक्स है, एक्साइज एंड टैक्सेशन। ये एक्साइज एंड टैक्सेशन प्रॉपर्टी टैक्स जो है हम डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट को और लोकल गवर्नमेंट को दे रहे हैं, प्रोविंशियल गवर्नमेंट से लेकर, उसकी ये बात नहीं करेंगे। यानी बिगेस्ट रेवेन्यू अर्नर ना पंजाब दे रहा है, ना KPK दे रहा है, ना बलोचिस्तान दे रहा है, ना इस्लामाबाद दे रहा है उसके कानून में। सिंध गवर्नमेंट ने छोटी सी बात का जवाब दे दें, एक छोटी सी बात का जवाब दें हैदर साहब, आप इसको लॉजिकली जस्टिफाई कर दें, मैं आगे बढ़ूंगी। अंदरूने सिंध आपकी एक यूनियन काउंसिल 20,000 पर है और कराची के अंदर आपकी एक यूनियन काउंसिल 65,000 पर है, ऐसा नहीं है भाई? आप ये जस्टिफिकेशन नहीं है, क्योंकि पंजाब में ही मैं आपको बता देता हूं, ये देखिए ना गलत। सर हम पंजाब की बात नहीं कर रहे, हम सिर्फ सिंध की बात कर रहे हैं इस वक्त, सूबा सिंध में जो कानून है उस पर बात कर रहे हैं इस वक्त। एक ही मैकेनिज्म है ना, मैं आपको बताना ये चाह रहा हूं कि आप मेरी बात तो आप सुन लेना प्लीज। इट इज नॉट इट इज आर्ग्यूमेंट आई एम ट्राइंग टू गिव। जो अर्बन यूनियन काउंसिल्स हैं और जो रूरल यूनियन काउंसिल्स हैं उनकी पॉपुलेशन सेम नहीं हो सकती, पूरे पाकिस्तान में सेम नहीं है। फॉर गॉड सेक, जो देही कौमी असेंबली का हल्का है, जो अर्बन कौमी असेंबली का हल्का है, या देही सूबाई असेंबली की सीट है और जो अर्बन सूबाई असेंबली की सीट है, ऑल ओवर पाकिस्तान द नंबर्स कांट बी मैच्ड। प्लीज ट्राई एंड अंडरस्टैंड, इट इज नॉट जस्ट इन सिंध। दूसरी बात यह है कि आपने तो कराची की आबादी 1 करोड़ वैसे ही आप खा गए हैं। अगर आप वो 1 करोड़ आबादी डाल दें फिर तो ये 1 लाख के ऊपर एक हल्का बनेगा। और ये आपकी जो डेमोग्राफिक्स हैं, जो आइन में प्रोविजंस हैं, अब ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है। ये देखने में सुनने में बड़ी अच्छी लगती है कि जी देही, ओ भाई देही आबादी का तनासुब शहरी आबादी के तनासुब से फर्क है। आपके पॉइंट आगे सवाल यही था सिर्फ कि इतनी आप लोग पार्लिमानी जमहूरियत की बात करते ना, थोड़ा वहां बैठे असेंबली में लोगों को सुने। सर टीवी पे क्या फायदा, सब सुनेंगे लेकिन उन लोगों को तो एड्रेस करें। आफ्ताब जहांगीर साहब, ये पीपल्स पार्टी के साथ कोई बातचीत नहीं की, वहां आप लोगों ने इन तक मुतालबात पहुंचाए हों, आप मिलकर कानून साजी की तरफ जाएं सब लोग? आशा, पहले तो तुम मुझे शाबाश दो कि आज मैंने कितनी खामोशी से आपकी तीनों की बात सुनी है, समझे ना? तो बिल्कुल आपने देख लो, आप पूरा उसका टाइम का भी है। अच्छा, इसलिए कि फिर अक्सर वो कहते हैं कि यार आफ्ताब भाई गुस्सा हो जाते हैं। मैं तो चाहता हूँ कुरैशी साहब के साथ मेरा ताल्लुक जो टीवी के अंदर है वो बाहर ना हो, दोस्ती का रहे। अच्छा, दूसरी बात ये कि जब हम कभी दोस्त बैठते थे ना आयशा, 4-5, तो उसमें से फौरन हम बोलते थे एक दोस्त को कि खुदा के लिए तू कोई ऐसी बात मत करना, तेरी बात जो है वो काली जुबान है या पता नहीं क्या है, फौरन कबूल हो जाती है। तो मैं कुरैशी साहब से दरखास्त करूंगा कि इन्होंने जुलाई में भी कहा था और अब भी दोबारा कह रहे हैं, खुदा के लिए आप ऐसी बातें मत किया करें कि 200 रुपये का पेट्रोल हो जाएगा, क्योंकि आपकी बात लगता है फौरन पूरी हो जाती है, समझे ना? तो एहतियात करें थोड़ी सी कि गरीब आवाम के ऊपर के 200 का पेट्रोल हो जाएगा। आप डट जाएं, पूरी ना होने दीजिएगा। सुबह हम डटे हुए हैदर ज़मान साहब ये कह दें कि फरवरी और मार्च में इमरान खान चला जाएगा।
ان کے دل کی خواہش ہے نہیں یہ نہیں کہہ سکتے، یہ نہیں کہہ سکتے، یہ نہیں کہہ سکتے، یہ خود بھی چاہتے ہیں کہ عمران خان رہے، ویسے یہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ آپ لوگ عمران خان کو. نہیں ہم نہیں بالکل چاہتے ہیں. فیبروری مارچ میں آنے والا ٹائم ہے، عمران خان کا گھر جانے کا ٹائم آ گیا ہے. نہیں جائے گا، نہیں جائے گا ہنا نہیں جائے گا. آپ بے فکر رہے. آپ نے ایک دفعہ پہلے بھی مجھے دعوت دی تھی لاہور آنے کی، میں اس دفعہ آؤں گا تو ضرور آپ سے چائے بھی پیوں گا. اچھا دیکھیں بات یہ ہے کہ بلدیاتی، ہم بات کر رہے تھے سندھ کے بلدیاتی اور کراچی کی. پہلی بات تو یہ کہ دیکھیں یہ کراچی شہر جو ہے، جو ابھی حافظ صاحب نے بات کی، میرے دوست بھی ہیں، بالکل صحیح بات کی، 3 کروڑ کی آبادی کا شہر ہے، اور اس کی اس وقت سینسس میں بھی آبادی جو ہے 1 کروڑ 60-70 لاکھ دکھائی جا رہی ہے، تقریباً آدھی سے کم دکھائی جا رہی ہے، جس سے اس کے وسائل جو ہیں اس کو اتنے نہیں ملتے، کیونکہ آبادی کے لحاظ سے وسائل ملتے ہیں. ابھی جب انہوں نے بات کی 65,000 کی، آپ کو میں ایک مزے کی بات بتاؤں عائشہ کہ میری کانسٹیٹنسی NA-252 جو ہے تقریباً 12 لاکھ 13 لاکھ کی آبادی پر ہے، اور وہاں پر جو ووٹ رجسٹرڈ ہے صرف 2 لاکھ ہے. تو باقی 9 لاکھ جو لوگ ہیں، اگر میں 11 لاکھ بھی کاؤنٹ کر لوں، حالانکہ زیادہ ہے، تو ان کی تو نمائندگی نہیں ہو پا رہی، کیونکہ نہ وہ ووٹ دے سکتے ہیں نہ وہ کچھ. تو اس طرح کراچی جو شہر ہے مطلب اس کی وجہ یہ، میں تو بار بار یہ میں تو کہہ رہا ہوں سینسس بھی ہونا چاہیے، اور ایسا کوئی قانون ہونا چاہیے جس پہ آپ ہماری مدد کریں. آپ کوئی بل لے کر آئے، ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. اس دن کا انتظار ہے کہ آپ لوگ ایک دوسرے کی مدد کریں. سینسس آپ نے کرانا ہے، شروع کرائیں سینسس کا کام. سر وہ ہم نے تو شروع کر دیا، وہ تو شروع ہو گیا نا، انہوں نے کیا تھا نا. دیکھیں 10 سال کی قید تھی کہ بھئی 10 سال کے اندر دوبارہ سینسس ہوگا، اس کو 10 سال کے بعد بھی نہیں کیا انہوں نے. اب تو ہم نے تو شروع کروا دیا، اب سینسس شروع ہے، اور اس کے بعد جو بھی اس کے نتائج آئیں گے وہ سامنے آئیں گے عوام کے. اور دوسرا یہ کہ دیکھیں میں یہ کہتا ہوں، میری اپنی پہلے دن سے یہ بات میں کرتا ہوں کہ جب تک آپ ڈسٹرکٹ گورنمنٹس کو، جب تک آپ شہری گورنمنٹس کو مضبوط نہیں کریں گے، اس میں کیا ہے کہ اس کے اندر تعلیم بھی ان کے ساتھ ان کے پاس ہونی چاہیے، صحت بھی ان کے پاس ہونی، اور پولیس کا نظام بھی جب تک ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے کنٹرول میں نہیں ہوگا ہے اس وقت تک یہ بہتری نہیں آ سکتی. اور لوکل ٹیکس جو ہے، جس علاقے کا ٹیکس ہے، وہ بھی جو انہوں نے بات کی پراپرٹی ٹیکس کی، وہ پراپرٹی ٹیکس بھی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے پاس جانا چاہیے. میں کہتا ہوں کہ جب تک آپ پورے دنیا کے اندر ہوتا ہے کہ ڈسٹرکٹ جو وہاں کی میٹروپولیٹن ڈیلیور کر کے بتانا پڑتا ہے. پنجاب تو پورا آپ کے پاس ہے، آپ نے یہاں کون سا سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ چلنے دیا جب آپ کے پاس ہے؟ کیا چلنے دیا؟ میں آپ کو بتاؤں، اگر کہنا اور کرنا کچھ اور. آفتاب صاحب عائشہ دیکھیں بات یہ ہے، میں عائشہ میں ایک بات کروں، مجھے پنجاب یا KPK یا بلوچستان کی بات میں اس وقت نہیں کر رہا، میں سندھ کی بات کر رہا ہوں، کراچی شہر کی بات کر رہا ہوں. وہاں سے یقیناً میری پارٹی نے مجھے ٹکٹ دیا، ان کی مہربانی، ان کے نشان پہ میں جیتا، لیکن میں اپنا ضمیر بھی تو رکھتا ہوں، میری اپنی رائے بھی تو، مجھ سے جب میری عوام کوئی بات کرے گی تو میں ان کی نمائندگی بھی تو میں کرتی ہوں، وہ میں کرتا ہوں. دیکھیں میں ایگری کرتا ہوں. میں آپ کو بتاؤں کہ میں پارلیمانی پارٹی کے سامنے بھی جب بھی پرائم منسٹر کے ساتھ بیٹھتا ہوں یا جب کبھی ملاقات ہوتی ہے، میں اپنا مقدمہ، کراچی کا مقدمہ بھرپور طریقے سے لڑتا ہوں. کافی لوگ لڑ رہے ہیں PTI کے اندر اپنا مقدمہ، کوئی گیس کا، کوئی کراچی کا. اپنی ذات کا مقدمہ نہیں عائشہ، عوام کا مقدمہ. اور میں یہ کہتا ہوں کہ اگر میرے دوست پیپلز پارٹی والے یا نون لیگ والے ایسا بل لے کر آئیں گے جو عوام کے لیے بہتر ہوگا تو میں اس کی بھی حمایت کروں گا. ٹھیک ہے. ہنا صاحبہ آپ کی کوئی تفصیلات ہیں؟ جہانگیر صاحب نے بہت اچھی بات کی. اچھا ہنا صاحبہ، آفتاب جہانگیر صاحب نے بہت اچھی بات کی کہ میں اپنی ضمیر کی آواز بلند کرتا ہوں اور عوام کا مقدمہ لڑتا ہوں. تو بالکل اسی طرح آپ نے دیکھا کہ نور عالم صاحب نے بھی، جو PTI کے MNA ہیں، انہوں نے بھی یہ کہا کہ پرائم منسٹر صاحب کو اور ٹاپ کیبنٹ ممبرز کو ECL میں ڈالیں. تو وہ بھی اپنی ضمیر کی بات کر رہے تھے. پرویز خٹک نے کل بیٹھ کے اجلاس بالکل ڈالیں، اگر کوئی انہوں نے جرم کیا تو بالکل ڈالیں. پرویز خٹک صاحب نے اگر اجلاس میں پرویز خٹک صاحب نے جو بات کی ہے، میں آپ کو بتا دوں، آپ وہاں بیٹھی نہیں تھی، آپ میڈیا کی بات سن رہی ہیں، میں وہاں بیٹھی تھی. میں آپ کو بتا دیتا ہوں پرویز خٹک صاحب نے کیا بات کی تھی، میں آپ کو وہ بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو جائے. دیکھیں میں اپنی بات کمپلیٹ کر دوں تو پھر آپ کر دینا. آفتاب جہانگیر صاحب، میں نے آپ کی بات آپ کے لیے آسانی پیدا کر رہا ہوں کہ آپ کو پرویز خٹک صاحب کے دماغ سے نہیں نکل رہا. کچھ تو ایسا پرویز خٹک صاحب نے، دیکھیں میری بات ہو رہے تھے، پھر میں نے پہلے بھی بڑی خاموشی سے سنا ہے. ہاں اب اچھی بات ہے، خاموشی سے سنیں آپ. پرویز خٹک صاحب نے بھی اپنی ضمیر کی بات کی. انہوں نے اب جو بھی
عوامی نمائندہ ہوتا ہے نا, جو الیکشن لڑ کے آتا ہے, وہ ہمیشہ عوام کی بات کرتا ہے, اور اس سے ہم یہی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ اپنی ضمیر کی بات کریں. تو پرویز خٹک صاحب نے بھی یہی بات کی کہ کے پی کے میں گیس کی فراہمی کی بات کی, یا انہوں نے کہا کہ جب ہم عوام میں جاتے ہیں تو عوام ہمارے سے پوچھتی ہے کہ مہنگائی اتنی کیوں ہے, الیکٹریسٹی کی پرائس کیوں ہے, یہ تو سارے بات کر رہے ہیں نا. تو اور اگر انہوں نے یہ بھی بات کی حماد اظہر صاحب کے, حماد اظہر صاحب جو ہیں وہ پراپرلی ہینڈل نہیں کر رہے مسئلہ, تو یہ بات پرویز خٹک صاحب نے کی, یہ آپ ڈینائی نہیں کر سکتے کہ آپ بھی اسی بات سے اگری کریں گے. اس سے پہلے پرویز الہی صاحب نے بھی یہ باتیں کی, انہوں نے بھی کہا کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے. پھر صالح حسین صاحب کی بھی آئی کہ انہوں نے بھی عمران خان صاحب سے کہا. اس سے پہلے جہانگیر خان ترین نے بھی کہا کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے. آج ندیم افضل چند صاحب نے جو سرگودا سالم ایکسچینج کی بات کی کہ ڈی روٹ کیا جا رہا ہے, اور پھر عثمان بزدار کی کہ اپنے تونسا شریف کی ایک خاتون سامنے آئی اور انہوں نے کہا کہ عثمان بزدار صاحب کے جو بھائی ہیں وہ پیسے لیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ نوکریاں دیں گے. تو یہ کوسچن سارے کیوں کر رہے ہیں؟ یہ اسی لیے کر رہے ہیں نا کہ اپنی ضمیر کی بات کر رہے ہیں. بولنا آسان کام ہے, ثابت کرنا مشکل ہے. آپ ان کو بولے, اس خاتون کو بولے کہ بھائی کوئی ٹیسٹ کیس بنا کے لے آئے نا کہ یہ دیکھو اس بندے کی نوکری نہیں مل رہی تھی, یہ پیسے دیے اور یہ نوکری مل گئی. میں تو یہ کہہ رہی ہوں کہ بات سنیں کہ ہم جب ایسی چیزیں سامنے آتی ہیں تو یہ سب باتیں ہمیں بھی کہتے تھے. مجھے ابھی مجھے پیپلز پارٹی کے دیکھیں انہاں میں آپ کو بتاؤں, آپ تو حکومت ہے نا, ادارے آپ کے پیچھے ثابت کر دیں کہ غلط ہے. 1400 پولیس کانسٹیبل کی نوکریاں آئی ہیں سندھ کی, انہوں نے کتنی امینڈمنٹس لوکل گورنمنٹ میں یہاں دینا شروع کیا. مجھ سے کہا جا رہا ہے کہ آفتاب بھائی اگر آپ نے کسی کو لگوانا ہے تو 6-7 لاکھ روپے کا ریٹ ہے, آپ لگا دو. ہے کہ ڈپٹی کمشنر خانیوال, ناروال, ساہیوال, حافظ آباد, راجن پور, لیا جو ہے نا ان کو ٹرانسفر کیا جائے گا. کیوں؟ یہ تو روٹین میٹر ہے یہاں پہ, یہ جتنا بیوروکریسی اور ایڈمنسٹریشن یہ روٹین میٹر بن گیا ہے. مئی میں جب ثانیہ ہو رہا تھا تو یہ یہاں بیٹھے عثمان بزدار صاحب, لوکل گورنمنٹ کو مصیبت پڑ گئی ہے, یہ بائی الیکشنز ہارے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ کس طرح یہ بری طرح بائی الیکشن ہارے, کمپوننٹ بورڈ کے الیکشنز ہارے, ان کو پتا ہے آگے لوکل گورنمنٹ بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں, گفتگو آگے بڑھائیں گے. پروگرام کے آخری حصے میں خوش آمدید. حیدر زمان قریشی صاحب, 27 فروری کو آپ لوگ لانگ مارچ لے کر نکل رہے ہیں, اور 27 فروری کے لیے آج پی ٹی آئی کی جانب سے بھی اعلان کر دیا گیا ہے وہ لانگ مارچ لے کے کراچی آ رہے ہیں گھوٹکی سے, اور کہہ رہے ہیں سارا سندھ بند کریں گے. یہ کیا ہوگا پھر؟ شوق پورا کر لیں, ہم تو کریں گے, ہم نے پہلے بھی کیا ہے. یہ شوق پورا کر لیں. اگر انہوں نے حکومت نہیں کرنی اور انہوں نے لانگ مارچ کرنا ہے تو ضرور کر لیں. حالات تو ان کے ویسے جو ہے ریڑی اور چھابڑی لگانے والے بھی نہیں ہیں, لیکن کر لیں. اور آفتاب بھائی نے مجھے بڑا اچھا مشورہ دیا, میں ان کا مشورہ پوری قوم کو دوں گا, کیونکہ اس حکومت میں, اس مدینہ کی ریاست میں سب سے جو سستی چیز ہے وہ خاموشی پہ سیل ٹیکس, فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی اور جی ایس ٹی نہیں لگتا. میں خاموش کرنا پسند اگر اسی سے ان کو تقویت ملتی ہے. لیکن میں تو وہ ستاروں کا حال یا علم نجوم نہیں جانتا. میں تو جو انہوں نے آداب دیے آئی ایم ایف کو اور جو جہاں سے یہ ٹیکس لگا رہے ہیں, میں تو وہی بتاتا ہوں. چاہے عائشہ کا پروگرام, میں ایگری تو کرتی ہوں کہ اپوزیشن تقویت دیتی ہے حکومت کو. آفتاب صاحب, 27 فروری کو آپ لوگ گھوٹکی سے کراچی کیوں جا رہے ہیں؟ وہاں پہ کیا کرنا ہے آپ کو؟ اصل میں گھوٹکی کے دوستوں نے کہا ہے کہ جی ہمارے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے نا وہ تو لوگوں کو نظر ہی نہیں آ رہا, اندرون سندھ کے لوگوں کو, تو وہ اپنا اظہار کرنے کے لیے شہر کراچی, کیونکہ سندھ کا کیپٹل ہے, تو وہاں پہ وہ آ رہے ہیں اپنے غم ہلکا کرنے کے لیے, بتانے کے لیے کہ جی ہمارے ساتھ کیا ظلم ہو رہا ہے, کہ ہمارے ہاں کیا ترقیاتی حالات ہیں, ہمارے ہاں کیا پریشانیاں ہیں, وہ بتانے کے لیے وہ آئیں گے. اور یہ یقیناً راستے میں ہماری اور ان کی دونوں کی ملاقات ہوگی, پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کی, کیونکہ یہ 27 کو یہاں سے نکلیں گے, ہم وہاں سے نکلیں گے. بس یہاں سے اور وہاں سے سٹنگ گورنمنٹ بھی ایسے احتجاج کرتے ہیں. دیکھیں میں تو پیپلز آپ بھی نکل جائیں ان کے ساتھ. اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ قریشی صاحب کو کہتا ہوں خاموشی کے بجائے اللہ سے مدد مانگتے ہیں مل کر, اللہ کے سامنے سرخ اپنے سجدوں اپنے ماتھوں کو آپ رجوع کر لیں اللہ کی طرف, مدد وہیں سے آئے گی. اور اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر آسانیوں کا معاملہ فرمائے. میں تو پیپلز پارٹی کو
یہ مشورہ دوں گی کہ پی ڈی ایم کو جو ان سے تحفظات ہیں اس پہ معافی مانگے اور جوائنٹ الائنس کا پارٹ بنے، پی ڈی ایم کا پارٹ بن جائے، اور پی ٹی آئی کے جتنے ناراض اراکین ہیں نا، جو پرویز خٹک صاحب اور یہ نور عالم صاحب، وہ بھی آ کے جوائنٹ اپوزیشن پی ڈی ایم کا پارٹ بنے، شامل ہو جاتے ہیں۔ اور 25 جنوری کو پی ڈی ایم کا ہمارا اجلاس ہے، اس میں ہمارے ساتھ شرکت کریں اور جوائنٹ اپوزیشن کرتے ہیں، جوائنٹ اپوزیشن کرتے ہیں عمران خان کے سامنے۔ اور حیدر زمان صاحب کی آپ نے خود ہی کہہ دیا کالی زبان ہے، تو شاید یہی کہہ دیں عمران خان کا گھر جانے کا ٹائم آ گیا، تو شاید گھر چلے جائیں وہ۔